बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। हमारे तज्जियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना फीडबैक भी दीजिएगा। आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान की इलाकाई सियासत के तनाजुर में अफ़गान बहरान का हल, और जो अफ़गान पीस प्रोसेस है उसको जो जिस दरपेश है इस वक्त उस पर डिस्कशन करने की कोशिश करेंगे। देखिए, पाकिस्तान के लिए अफ़गान पीस प्रोसेस जो है वो बहुत अहमियत रखता है। उसकी वजह यह है कि हम ये नहीं समझते कि महज अफ़गान पीस प्रोसेस जो है वो अफ़गानिस्तान के अंदर अमन की और इस्तेहकाम की ज़मानत बन सकता है, बल्कि हम ये समझते हैं कि वो अफ़गानिस्तान के साथ साथ पाकिस्तान के लिए भी एक पीसफुल प्रोसेस और इन्वायरमेंट को क्रिएट करेगा, और पाकिस्तान के साथ साथ फिर वो पूरी रीजनल पॉलिटिक्स पे उसका एक बड़ा लार्जर इम्पैक्ट होगा। क्योंकि अगर रीजन ने इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी को इंश्योर करना है और रीजनल कॉपरेशन को बढ़ाना है एक मुल्क और दूसरे मुल्कों के दरमियान, तो उसके लिए फिर रीजनल स्टेबिलिटी के लिए रीजनल पीस जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और अब इस वक्त सबकी नज़रें ना सिर्फ रीजन के ममालिक की बल्कि इंटरनेशनल फोर्सेस भी अफ़गान पीस प्रोसेस को बहुत ज़्यादा अहमियत दे रही हैं। इस वक्त दोहा के अंदर जो मुज़ाकरात हो रहे हैं तालिबान के साथ, वो भी बड़े अहमियत रखते हैं, क्योंकि सब ये चाहते हैं कि किसी तरीके से अफ़गान पीस प्रोसेस को इंश्योर किया जाए। अमरीकी सदर ने ये क्लेम कर दिया है, दावा कर दिया है कि सितंबर तक वो अमरीकी फ़ौजियों का जो इनखला है उसको इंश्योर कर देंगे। और इस वक्त जो सबसे बड़ा बुरहान या सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो सामने आ रहा है वो अफ़गान तालिबान और अफ़गान हुकूमत के दरमियान जो डेफिसिट है उसके मसाइल हमें ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। और ख़ास तौर पे अफ़गान हुकूमत लगता यह है कि बहुत ज़्यादा परेशान नज़र आती है। उसकी दो वजूहात हैं। एक वजह तो अफ़गानिस्तान का अपना इंटरनल बुरहान है जो अफ़गान हुकूमत से संभल नहीं पा रहा, और अफ़गानिस्तान की दाखिली सूरत हाल में उनके मसाइल बहुत ज़्यादा बढ़ गए। करप्शन, बदउनवानी, बुरी हुक्मरानी और वहाँ जो तनाज़ात का पैदा होना, और ख़ास तौर पे तवातर से वायलेंस का होना, यानी जो तशद्दुद की लहर आती है उससे लगता यह है कि जैसे अफ़गान हुकूमत की जो अपनी रिट है वो बहुत कमज़ोर है। अच्छा, अब अफ़गान हुकूमत इस सारा मलबा जो है या तो वो डालती है अफ़गान तालिबान पे और कहती है कि क्योंकि अफ़गान तालिबान जो है वो दहशत गर्दी को रोक नहीं पा रहे, जिसकी वजह से ये बुरहानी कैफियत जो है वो पैदा हो रही है, और बार बार कहा जाता है कि उसको वो सीज़ फायर करें। और दूसरी जो इस वक्त हमें नज़र आ रही है वो ये कि पाकिस्तान के ऊपर तवातर के साथ इल्ज़ाम तराशियाँ की जा रही हैं। डॉक्टर अशरफ गनी और उनके हमदुल्ला जो हैं, जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं, वो बार बार पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ामात लगाते हैं और कहते हैं कि पाकिस्तान जो है वो अफ़गान तालिबान को कंट्रोल करने में नाकाम हो गया है, या पाकिस्तान की शय पे अफ़गान तालिबान जो है अफ़गानिस्तान के अंदर मसाइल पैदा कर रहे हैं। और ये याद रखिए कि एक तरफ वो खुल के कहते हैं कि पाकिस्तान की सपोर्ट के बगैर अफ़गान पीस प्रोसेस मुमकिन नहीं है, लेकिन पसे पर्दा बैठ के ऐसे लोगों के साथ बैठ के लॉबिस्ट में चले जाते हैं और वो नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश करते हैं कि जैसे पाकिस्तान इस वक्त अफ़गान बहरान के हल में रुकावट बना हुआ है। अच्छा, सवाल ये है कि अगर उनको कुछ मसाइल आ रहे हैं और पाकिस्तान से आ रहे हैं तो उसका फिर एक फॉर्मल वे आउट ये होना चाहिए कि वो पाकिस्तान के साथ दो टोक बात करें और उन मसाइल को सामने लाए, ताकि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान मिल के उन मामलात को डील करने की कोशिश करें। लेकिन जब फॉर्मल मेज सजती है वहाँ ये मसाइल नहीं आते, लेकिन इनफॉर्मल तरीके से अफ़गान हुकूमत जो है वो बार बार पाकिस्तान को पर इल्ज़ामात की बौछार कर देती है। अच्छा, इस कैफियत से खुद पाकिस्तान के अंदर भी ये सवाल उठता है कि हम जो अफ़गान पीस प्रोसेस को आगे बढ़ाना चाहते हैं, उसको इंश्योर करना चाहते हैं, अगर अफ़गान हुकूमत का ये रवैया है तो ये कैसे हम चीज़ों को लेकर आगे बढ़ सकेंगे। और ये याद रखिए कि मैं बार बार ये कहता रहा हूँ कि अफ़गान हुकूमत में ऐसे लोग हैं जिनके ताने बाने जो हैं वो इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसीज रॉ के साथ जुड़े हुए हैं, जो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोशिशों का हिस्सा रहते हैं, और वो चाहते हैं कि वो अफ़गान हुकूमत को इस्तेमाल करके पाकिस्तान पर दबाव डालें और बार बार इस नैरेटिव को बिल्ड करने की कोशिश करें कि अफ़गानिस्तान का जो दाखिली बुरहान है वो पाकिस्तान का पैदा करना है। अच्छा, फिर उसके बाद ये देखिए कि अफ़गान हुकूमत जो है
اس کی اپنی کریڈیبلٹی اور لیجیٹیمیسی متاثر ہو رہی ہے، اس کی جو اسٹیٹ آف ریٹ ہے وہ بھی کمزور ہے، اور خود وہاں کے لوگ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ افغان حکومت جو ہے ان سے معاملات سنبھل نہیں پا رہے۔ اچھا، امریکہ جو ہے افغان حکومت کو اس بات پہ بھی گلا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ افغان طالبان کو بہت زیادہ سپیس دیتا ہے، ان کی بات بہت زیادہ سنتا ہے، پاکستان کی بات بہت زیادہ سنتا ہے، ہمیں وہ سپیس نہیں دے رہے۔ یعنی افغان حکومت کی خواہش یہ ہے کہ جو بھی تقسیم ہو، یعنی جو بھی امن معاہدہ ہوتا ہے اس میں بڑا حصہ جو ہے وہ افغان حکومت کا ہونا چاہیے۔ اسی طریقے سے افغان طالبان یہ چاہتے ہیں کہ ایک بڑا حصہ جو ہے وہ ہمارا ہونا چاہیے۔ اب یہاں جو لڑائی ہے وہ بڑے حصے پہ آ گئی، حالانکہ کچھ لو اور کچھ دو کی بنیاد پہ سب فریقین کو مل کر اس میں حصہ دار بننا ہوگا، تب یہ بات جا کے آگے بڑھے گی۔ اور پاکستان بار بار یہ کہتا رہا ہے کہ آپ طالبان جو ہیں وہ ہماری بات ضرور سنتے ہیں، لیکن وہ ہمارے ایجنڈے پہ منوعاً عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے، ان کے اپنے مفادات ہیں، انہوں نے اپنے مفاد کو زیادہ اہمیت دینی ہے۔ اس لیے یہ جو افغان طالبان کی اور افغان حکومت کی لڑائی ہے، اس انٹرنل لڑائی نے امریکہ کو بھی پریشان کیا ہوا ہے، پاکستان بھی اس پہ پریشان نظر آتا ہے، اور بڑی دیگر فورسز جو ہے۔ اچھا، پھر اس کے اندر جتنی بڑی طاقتیں اپنا حصہ ڈال رہی ہیں وہ بھی اپنے انٹرسٹ کو واچ کر رہی ہیں کہ کس طریقے سے ان چیزوں کو لے کے چلا جائے۔ مجھے لگتا یہ ہے کہ افغانستان کا جو اس وقت کا داخلی بحران ہے، اگر اس کو صحیح طریقے سے ٹیکل نہ کیا گیا تو یقینی طور پہ یہ افغان پیس پروسیس کو متاثر کرے گا۔ اور بہت سے لوگ یہ کہہ چکے ہیں کہ اگر اس بار یہ افغان پیس پروسیس کی جو میز سجی ہے، دربار سجا ہے، اگر یہ نتیجہ خیز ثابت نہ ہو سکا تو پھر مستقبل قریب میں کوئی نیا امکان پیدا نہیں ہوگا ایک میز سجانے کا۔ یعنی یہ ایک بڑی اپرچونٹی ہے جو افغان حکومت، افغان طالبان سمیت تمام فریقین کو ضائع نہیں کرنی چاہیے۔ اسے نتیجہ خیز بنانا ہم سب کی اور اس ریجن کی اور اس عالمی امن کی ضرورت ہے، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ معاملات کنٹرول نہ ہوئے تو طالبان جو ہیں وہ پھر جو وہاں جو صورتحال ہے وہ پھر اس سے وہ خود بھی وڈرا ہو جائیں گے، پھر وہ جو جنگ والی بات ہے، تشدد کی بات ہے، وہ پھیل جائے گی۔ اور یہ بھی سب کو پتا ہے، بہت سے امریکن دانشور جو ہیں وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ اگر آپ نے تصفیہ افغان حکومت اور افغان طالبان کا نہیں کرایا اور معاملہ صرف طالبان پہ چھوڑ دیے تو جو بھی اگلے عمل ہوگا اس میں طالبان بہت زیادہ ڈومیننٹ کریں گے اس پورے خطے کے اندر، اس پورے افغان حکومت کے اندر، اور وہ اپنی بالادستی قائم کر لیں گے، قبضہ ہو جائے گا ان کا۔ اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت ایک لچک کا مظاہرہ افغان حکومت خاص طور پہ کرے۔ افغان حکومت کا اور افغان طالبان کا جو 18 برس کے بعد ایک امن معاہدہ ہوا، اس کو بنیاد بنا کر آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، اور اس میں خاص طور پہ وہ یہ لچک پیدا کرے کہ کس طریقے سے لوگوں کو نیگوشیٹ پروسیس کا حصہ بنانا ہے، اور پاکستان کے ساتھ الزام تراشیوں کی بجائے پاکستان کے ساتھ میز پر بیٹھ کے بات چیت کرے۔ جو بھی مسائل ہیں، اگر پاکستان کی طرف سے بھی مسائل آ رہے ہیں تو اس کا بھی ریزولوشن جو ہے وہ ڈائیلاگ ہے، بات چیت ہے، کنسلٹیشن ہے۔ الزام تراشیوں سے ماحول خراب ہوگا، اور پھر پاکستان کے اندر سے بھی لوگ یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ جناب جب ہم اتنا کچھ کر رہے ہیں افغان امن پروسیس کے لیے تو پھر افغان حکومت ہمیں کریڈیبل بنانے کی بجائے ڈسکریڈٹ کیوں کرتی ہے اور کس کے ایجنڈے پہ کرتی ہے؟ اور یہاں تک کہ پاکستان کے آرمی چیف نے تو افغانستان کو سی پیک کا حصہ بننے کی بھی دعوت دی ہے، جو ظاہر کرتا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ اس ریجنل پراسپیرٹی میں افغانستان بھی ایک بڑے ملک کے طور پر اپنا رول پلے کرے۔ تو میں کہتا ہوں کہ یہ ایک بڑی اپرچونٹی بن رہی ہے جس کو ہر صورت میں نتیجہ خیز ہونا چاہیے، اس کو پازیٹیو اینگلنگ دینے کی ضرورت ہے، اس میں سے جو گرے ایریا ہیں ان کو پیچھے چھوڑ کر مثبت چیزوں کو آگے لے کر گرے ایریا سے نمٹنا ہوگا، اور ایک ایسا لاہے عمل بنانا ہوگا جو افغان پیس پروسیس کو آگے بڑھائے۔ اور امریکہ کو بھی یہ بات سمجھنی ہوگی کہ وہ بہت زیادہ دباؤ ہندوستان پہ ڈالے جو افغان پیس پروسیس کو سبوتاژ نہ کرے، اور امریکہ یہ کہنا کہ افغانستان کے اس پورے امن پروسیس میں ہندوستان کے رول کو بھی ڈومیننٹ کرنا، یہ بھی ٹھیک حکمت عملی نہیں ہوگی۔ اس لیے امریکہ بھی وہ کام کرے جس سے افغان پیس پروسیس جلد سے جلد انشور ہو سکے، کیونکہ اگر امریکہ نے اپنے کارڈ غلط طریقے سے کھیلے اور بائیڈن انتظامیہ جو ہے وہ اس کو اپنی انا کا مسئلہ بناتی ہے تو معاملات خراب ہو سکتے ہیں۔ افغانستان میں نئے انتخابات سے پہلے ایک عبوری حکومت کا بننا،
متفقہ طور پہ سارے فریقین کا اس میں ہونا اور ایک ایسا انوائرمنٹ، ایک ایسا سازگار ماحول پیدا کرنا جو افغان پیس پروسیس کو لیڈ کر سکے، آج ریجنل پالیٹکس کی سب سے اہم ضرورت بنتی ہے اور اسی پہ ہماری توجہ ہونی چاہیے۔